پاکستانی طلبا جا رہی ہے انگریزی کے لیے؟ جی بالکل، اس وقت میں کرغستان امبیسی کے سامنے موجود ہوں، میرے پیچھے کثیر تعداد میں طلبا و طالبات احتجاج کر رہے ہیں۔ گزشتہ شب ایک واقعہ پیش آیا کرغستان میں، جہاں پہ پاکستانی طلبا و طالبات کے ساتھ اچانک ان کے ہاسٹلس پر حملہ کیا گیا اور طلبا اور طالبات کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور اس حوالے سے یہاں پہ طلبا موجود ہیں جو غم غصے کا اظہار کر رہے ہیں اور بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہاں پہ زیادتی ہوئی ہے، ہماری خواتین کے ساتھ ہاسٹلس کے اندر گھس کر ان کے ساتھ تشدد کیا گیا، ان کو ہراس کیا گیا، اسی طریقے سے جو ہمارے مرد اسٹوڈنٹس تھے ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ کہا جا رہا ہے اور اطلاعات نہیں آ رہی ہیں کہ تین لوگ بھاگ پا چکے ہیں۔ پاکستان امبیسی کی جانب سے حال کسی بھی قسم کی کوئی امداد مہیا نہیں کی گئی، نہ ہی اسٹوڈنٹس کو پاکستان واپس لانے کے بارے میں کوئی خیالات کا اظہار کیا گیا ہے۔ اسٹوڈنٹس کی جانب سے بھرپور احتجاج کے باوجود بھی پاکستانی سفارت خانہ جو ہے اپنے کسی بھی قسم کے اسٹیٹمنٹ دینے سے گریزہ ہے۔ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو میرے پیچھے یہاں پہ جمعیت کے بہت سے اسٹوڈنٹس موجود ہیں اور وہ احتجاج کر رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ہمارے پیاروں سے ملوایا جائے، ہمارے اسٹوڈنٹس کو فوری طور پر انصاف مہیا کیا جائے، کیونکہ آج رات پھر ہمارے اسٹوڈنٹس پر حملہ کیا جائے گا، ہمارے اسٹوڈنٹس ہاسٹل میں محصور ہیں اور اس وقت ان کے پاس کھانے کے لیے اشیاء نہیں ہیں، ان کے پاس پانی بھی موجود نہیں ہے، ہمارے اسٹوڈنٹس کو کسی طریقے سے محفوظ مقام پر پہنچایا جائے گا۔ جی